بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثناء، کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا، اور بے شبہ درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ ہے جن کا نام نامی اسی نام ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. برادران اسلام، نوجوان دوستو، بزرگوں اور بھائیو، رجب المرجب کی 13 تاریخ 1439 ہجری ہے. آج کے صبح جمعہ میں آپ حضرات کی خدمت میں معاشرے کی، اپنے سماج، اپنے سوسائٹی کی گندگیوں میں سے، برائیوں میں سے ایک نہایت ہی بھیانک اور نہایت ہی خطرناک برائی کا انکشاف یا اس کی وضاحت اور اس کی تشریح کرنے کے لیے حاضر ہوا ہے. اللہ عزوجل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بھیانک جرم اور اس بھیانک اور خطرناک مجرموں کو یا تو اس کی اصلاح فرمائے یا تو انہیں دنیا سے نیست و نابود فرمائے. لیکن میرا خیال ہے کہ یہ خطرناک جرم جسے آج انسانیت کر رہی ہے یا انسان جس کا مرتکب ہو رہا ہے، ہمارے سماج اور معاشرے میں ایک ناسور کی ایک حیثیت سے بیٹھا ہوا ہے، اور پوری دنیا کے اندر یہ ناسور بیٹھا ہوا ہے جس کی بیخکنی کے لیے، جس کو ختم کرنے کے لیے، جس کو مٹانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک اور صالحین کو اس دنیا کے اندر مبعوث فرمایا اور بھیجا، اور ایک سلسلہ انبیاء اور رسول کا جاری فرمایا، اور سبوں نے اس کو ختم کرنے کی لوگوں کو دعوت دی، لیکن شیطان ملعون اپنی سازشوں میں کامیاب رہا اور کامیاب ہوتا رہا ہے. آج بھی ہمارے اور معاشرے کی سب سے خطرناک اور سب سے بڑی اور گندی اور نجس برائی ہمارے سماج کے اندر موجود ہے. اور آپ کو پتہ ہے، ایسے جب جرم عظیم ہو تو اس کا کرنے والا بھی عظیم ہوتا ہے، بڑا ہوتا ہے. جب جرم خطرناک ہو تو اس کا کرنے والا بھی خطرناک مجرم کہلاتا ہے، خطرناک دہشت گرد کہلاتا ہے، خطرناک آتنک وادی کہلاتا ہے، خطرناک قسم کا ڈاکو اور بھیانک قسم کا صفاق ظالم کہلایا جاتا ہے اگر جرم خطرناک ہے. آج ایک بات اور میں آپ کو بتانا چلوں، میں وہ جرم بتا رہا ہوں کہ وہ جرم ہے کیا. آج ہماری نظروں میں اس جرم کو شیطان نے نہایت ہی سہل اور نہایت ہی آسان بنا دیا ہے، کیونکہ وہ جرم ہماری نظروں میں نہایت ہی ملمہ سازیوں کے ساتھ عقیدت و محبت کی ریشمی چادر اوڑھ کر، شال اوڑھ کر ہمارے درمیان آتا ہے وہ جرم، اور جس کا انتقام ہم کلمہ پڑھنے والے لوگ بھی جیسے دوسرے بے کلمہ کرتے ہیں، اسی طرح سے ہم بھی اس کے دام فریب میں آ کر، اس کے چنگل میں آ کر، اس کی دیدہ زیبی میں آ کر، اور اپنے منفعت
اپنے مفاد کو حاصل کرنے کی غرض سے یا اس کے خوف اپنے مفاد کے ختم ہو جانے اور اپنے نفع کے دور ہو جانے کے ڈر سے ہم اس جرم کا ارتکاب کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہے وہ جرم اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا اور بیان فرمایا کہ وہ جرم اور خطرناک جرم کیا ہے اور وہ خطرناک اور بھیانک مجرمین کون سے ہے. اللہ رب العزت نے اپنے نہایت عزیز نبی اور ایک رجل صالح جس کو اللہ نے فرمایا کہ ہم نے حکمت اور دانائی عطا کی تھی, اس شخص کے زبانی اس شخص کی زبان سے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے جس نے کہا تھا کہ یا بنیا لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم, اے میرے بیٹے تو اللہ کے ساتھ کبھی بھی شرک نہ کرنا کیونکہ شرک یہ بہت بڑا جرم ہے, بہت بڑا ظلم, اتنا بڑا جرم جس کے کرنے والے خطرناک مجرمین آج دندناتے ہوئے دنیا کے اندر پھر رہے ہیں, ان کا کوئی محاسبہ کرنے والا نہیں, ان کو کوئی ٹوکنے والا نہیں, ان کو کوئی روکنے والا نہیں, بلکہ جو لوگ ٹوکتے یا روکتے ہیں انہی کے اوپر یہ دندناتے ہوئے مجرمین حملہ آور ہوتے ہیں, انہی کو غلط, انہی کو برا, انہی کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور نت نئے فتنوں سے انہیں دوچار کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن یاد رکھو مسلمانوں, یہ ہماری آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم اس شرک جیسے خطرناک ناسور کو اپنے معاشرے اور سماج سے اس کو ختم کرنے کی جد و جہد کریں, کوشش کریں اس کو مٹانے کی جد و جہد کریں, اس کی راہوں میں اگرچہ بھی ہماری گردنیں چلی جائیں اس کی پرواہ نہیں ہونی چاہیے, ہمارے منہ پہ تھپڑ مارے جائیں اس کی پرواہ نہیں ہونی چاہیے. کیا ہماری گال ہمارے جسم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم سے اور آپ کے رخسار مبارک سے زیادہ بہتر اور زیادہ نرم و نازک ہیں؟ کیا ہماری عزت و آبرو پیغمبر اسلام حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ باعزت اور زیادہ ہی محترم ہے؟ ہرگز نہیں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور تمام انبیاء اور رسول نے اسی جرم کو معاشرے اور سماج سے, جو تمام جرموں کی ماں ہے, جو تمام خطرناک سے خطرناک جرموں کی ماں ہے, اس کو مٹانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء اور رسول کو بھیجا تھا. اور یہ شیطان لعین کی کارسازیاں ہیں, ملمہ سازیاں ہیں. شیطان لعین اللہ کے بندوں کو گمراہ کرتا ہے نفع کی لالچ دے کر, نقصان کا خوف دلا کر, ایسا کرو گے تو تمہیں یہ فائدہ ہوگا, ایسا نہیں کرو گے تو تمہارا یہ نقصان ہوگا. اس سے ڈر کر یا اس کی لالچ میں آ کر ایک انسان یہ بھیانک اور خطرناک جرم اللہ تعالیٰ سے کرتا ہے. آج اسی تعلق سے میں آپ حضرات کی خدمت میں کچھ نصائح چیزیں لے کر کے حاضر ہوا ہوں. ہندوستان سے ابھی جلد ہی میری واپسی ہوئی, سفر مختصر تھا لیکن اس مختصر سے سفر میں میں نے بڑی ہی خطرناک سے خطرناک چیزیں دیکھی اور مختلف شرط سے لے کر غرب تک, مشرق سے لے کر مغرب تک جو میرا دورہ ہوا ہنگامی مختلف کانفرنسوں میں شرکت کے حوالے سے جو چیزیں میں نے دیکھی بیان نہیں کر سکتا میں, اور اسی مناسبت سے میں نے آج کے اس ترجمہ میں نے اس موضوع کو اختیار کیا ہے تاکہ امت مسلمہ کو اس خطرناک جرم سے, بھیانک خطرناک جرم سے آگاہ کیا جائے جسے لوگ آج آسان سمجھے ہوئے ہیں, سستا سمجھے ہوئے ہیں. قتل کو, چوری کو, زنا کو, اس کے خلاف اخباروں کے اخبار بھرے پڑے ہیں, میڈیا چلا رہی ہے, چیخ رہی ہے, ریپ کے ظلم سب کچھ ہو رہا ہے, لیکن شرک کے خلاف جو معاشرے کا سب سے خطرناک سب سے بڑا جرم ہے, سب سے بڑی بغاوت ہے, اس کے خلاف کوئی زبان ہلانے کے لیے تیار نہیں ہے. وجہ خوف, ڈر, منفعت, لالچ, جان کا خطرہ, مال کا خطرہ, بائیکاٹ کر دیں گے, اس کا خطرہ مختلف سمجھو, لیکن آج اس کی ضرورت ہے کہ کھول کھول کر کے عوام کو بتایا جائے, ورنہ یاد رکھو اس کے نتائج کیا ہوں گے آج ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ بھی رہے ہیں. دنیا کو ایک پلیٹ فارم لانے کی, ایک پلیٹ فارم پہ جمع کرنے کی جد و جہد کر رہے ہیں, اتحاد و اتفاق کی باتیں کی جا رہی ہیں اور اللہ تعالیٰ سے بغاوت بھی کی جا رہی ہے, اللہ تعالیٰ کے توحید کا تمسخر اور مذاق بھی اڑایا جا رہا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اور اس کی صفات اور اس کے ناموں کے ساتھ اور اس کے عبادات کے ساتھ کھلم کھلا شرک بھی کیا جا رہا ہے اور لوگوں کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا ہونے کی دعوت بھی دی جا رہی ہے. عجیب و غریب معاملہ ہے. اللہ اکبر, یہ عصمت و پاک دامنی کا ٹھٹھورا اور طوائفوں کو جمع کرنے کی کوشش, ایسا ہو سکتا ہے کہ عصمت و پاک دامنی اور طوائفیں اکٹھا ہو سکتی ہیں؟ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا ہے. یاد رکھو, امت متحد ہو سکتی ہے تو صرف اور صرف توحید کے پلیٹ فارم پہ متحد ہو سکتی ہے. پوری امت
یہودی ہو، نصرانی ہو، غیر مسلم ہو، کسی بھی فرقے، کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو، اللہ تعالیٰ نے ایک فارمولا بیان فرمایا ہے، قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، یہ تو اہل کتاب سے اللہ تعالیٰ اعلان کروا رہا ہے، اے میرے حبیب آپ کہہ دو ان اہل کتاب سے جنہیں آسمانی کتابیں دی گئیں، کچھ ایسے بھی تو لوگ ہیں انسان جنہیں کوئی آسمانی کتاب نہیں دی گئی، یا دی گئی ہوگی ان کے لوگوں نے بھلا دیا، کہا نہیں جا سکتا، لیکن انہیں اہل کتاب نہیں کہا گیا، جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کھلم کھلا شرک کرتے ہیں، ہر حرکت کرنے والی چیزوں کی عبادت اور پرستش اور پوجا اور انہیں اپنا پرماتما سمجھ کر ان کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہیں، ایسے لوگ بھی اس دنیا کے اندر موجود ہیں جو اللہ کی زمین، اللہ کو جانتے ہیں، اللہ کو کچھ لوگ جانتے ہیں کچھ لوگ نہیں جانتے، جو جانتے ہیں وہ بھی بیان نہیں کرتے اور جو نہیں جانتے وہ تو ان کی بات ہی الگ ہے، انہوں نے اپنے اپنے اللہ الگ الگ بنائے ہوئے ہیں، انہوں نے اپنے اپنے ایشور، انہوں نے اپنے اپنے بھگوان الگ الگ بنائے ہوئے، وہ ان کی پوجا ان کی پرستش کرتے ہیں، آپ اللہ کی بات کرو اللہ کو صراحتاً گالیاں بکتے ہیں، جی جناب علی اللہ کو گالی بکتے ہیں، اللہ کو نہیں جانتے نہیں پہچانتے اللہ کو گالی بکتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے ان کے بھگوانوں یا ان کے ایشور یا ان کے معبودوں کے تعلق سے ان کا نام کیوں لیا، نام لیا تو اللہ کو گالی پڑتی ہے، حد تو ایسے بڑے اتنے بڑے مجرمین میرا خیال ہے کہ جب سے یہ دنیا بنی ہے کہیں کوئی پیدا نہیں ہوئے تھے، جو اس دور کے اندر مجرمین موجود ہیں، یہ مجرم یا اللہ کے مجرم ہیں، یا خالق کائنات کے مجرم ہیں، یا زمین و آسمان کے پیدا کرنے والے کے مجرم ہیں، انہیں سمجھنا چاہیے کہ وہ کس کی زمین پر چل رہے ہیں، جن کی وہ عبادت کرتے ہیں کیا انہوں نے یہ زمین بنائی ہے، جن کو وہ پکارتے ہیں کیا انہوں نے انہیں پیدا کیا ہے، کیا انہوں نے انہیں آنکھیں دی ہیں، کیا انہوں نے انہیں رزق دیا ہے، کیا وہی کیا جن کی یہ عبادت کرتے ہیں وہ انہوں نے انہیں جان روحیں دی ہیں، کیا انہوں نے وہ ان کے سانسوں کے مالک ہیں، کیا وہ جب پردے در پردے اندھیرے میں ماں کے پیٹ میں تھے، کیا انہوں نے جن کو یہ پکارتے ہیں اللہ کے سوا اپنی مدد کے لیے، کیا یہ لوگ وہاں اس کو روزی دیتے تھے، کیا اس کی زندگی کے وہ مالک تھے، کیا ان کی حیات اور میاں موت کے وہ مالک ہیں، میاں جو خود اپنی زندگی اور موت کا مالک نہ ہو، جو خود اپنے نفع اور نقصان کا مالک نہ ہو، جو خود پیدا ہوا ہو، جو خود ہی پیدا کیا گیا ہو، بھلا وہ کیسے دوسروں کا مالک ہو سکتا ہے، وہ کیسے دوسروں کے نفع اور نقصان کو کا مالک ہو سکتا ہے، سوچنا چاہیے ان لوگوں کو، اور یہ سوچانے کے لیے، یہ بتلانے کے لیے اللہ نے ہمیں اور آپ کو پیدا کیا، صرف اپنے اپنے جنت میں جانے کی فکر کر رہے ہو کہ جناب علی ہم جنت میں چلے جائیں، وہ بھی آدھا تیتر آدھا بٹیر، آدھا ادھر آدھا ادھر، صحیح ایمان بھی نہیں، اور ان کو یہ جو بیچارے جہنم کی طرف جا رہے ہیں، نرک کی طرف جا رہے ہیں، جو نرک کی راہوں پر، جہنم کی راہوں پر جا رہے ہیں، انہیں کون بچائے گا، ان کو کون دعوت دے گا، ان تک کون اللہ کی باتوں کو پہنچائے گا، یہ ہماری اور تمہاری ذمہ داری ہے، اگر اس سے کاہلی کرو گے، سستی کرو گے، اللہ مٹا دے گا، غرق کر دے گا، برباد کر دے گا، اللہ تعالیٰ نے یہ زمین اور آسمان، یہ چاند اور یہ سورج، یہ سب کچھ اسی توحید کو وفا کرنے کے لیے پیدا فرمایا، انبیاء اور رسول حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر کے آخری نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی لوگ آئے، اسی توحید کو قائم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے انہیں پیدا فرمایا ہے، جی ہاں انہیں اللہ نے اسی توحید کو برپا کرنے کے لیے پیدا کیا، افسوس تو یہ ہے کہ آج جن کے گھروں سے توحید کی صدایں بلند ہونا تھی، آج انہی کے گھروں سے شرک کی آوازیں بلند ہو رہی ہیں، اللہ تعالیٰ نے مسجدیں اس لیے میں بنائی ہیں کہ اس کے اندر اللہ کے کلمات، اللہ کی آواز، اللہ کی توحید بلند ہو، لیکن آج مسجدوں کے مناروں سے بھی شرک کے کلمات اور شرک کے معتقدات نشر ہوتے ہیں، آج نوجوانوں کو خود ہی اللہ کا باقی قرار بنا رہے ہیں، ہمارے علماء، بعض علماء، ہمارے علماء سو، برے علماء آج نوجوانوں کو، آج امت کو اللہ کی شرک کی طرف لوگ دعوت دے رہے ہیں، اور امت ہے جو عقیدت و محبت کا خوبصورت سا شال یا خوبصورت سی چادر میں لپٹی ہوئی اس غلاظت کو برداشت کرتے ہوئے، مولویوں کے بدباطن چہروں کو نہ دیکھتے ہوئے، ان کے وضع اور قضا کو دیکھ کر انہیں کے اوپر سجدے کرتے ہوئے اپنے ایمان اور عقیدے کا سودا کرتے ہیں، افسوس تو اس بات کا ہے، اے مسلمانوں آنکھوں کو کھولو، شرک ایک بہت بڑا گناہ، بڑے بڑے گناہ ہیں، اکبر القبائر ہیں، بڑے بڑے گناہ ہیں، قتل بھی گناہ ہے، ناحق طور پر کسی کا خون لے لینا، کسی کے مال کو غصب کر لینا، کسی کی زمین اور جائیداد کو ہڑپ کرنا، کسی کی بہو اور بیٹیوں کے ساتھ بلاتکار کرنا، ریپ کرنا، زنا کرنا، جی ہاں یہ بڑے جرم ہیں، جھوٹ بولنا یہ بڑا جرم ہے، جی ہاں غیبت کرنا، چغلی کرنا یہ بڑا ظلم
بڑا بڑا جرم ہے, لیکن سب سے بڑا جرم کیا ہے؟ ان تمام جرموں میں ہم بڑا سمجھتے ہیں, کسی نے کسی کی بیٹی کے ساتھ غلط کام کر لیا یا غلط قسم سے پکڑا گیا تو وہ دروازے کے اوپر بھی بیٹھنا تو درگزار, اسے دروازے سے گزرنے بھی نہیں دیا جاتا. اگر دو چار دفعہ دروازے سے گزرا تو اسے منع کر دیا جاتا ہے کہ ہمارے دروازے سے مت گزرو, کیونکہ تم اس طرح کے جرموں میں پکڑے. لیکن ایک مشرک, ایک شرک باللہ کرنے والا, اللہ کی توحید کا مذاق اڑانے والا, جانتے ہوئے یا نہ جانتے ہوئے اسے بتایا جاتا ہے, اس کے باوجود بھی تکبر کرتا ہے, غرور کرتا ہے, گھمنڈ کرتا ہے, جاؤ یہ تمہارا دین ہے, لکم دینکم ولی دین, تمہارا دین تمہارے لیے, ہمارا دین ہمارے لیے. قیامت کے دن یہی بتائے گا, تم کلمہ پڑھنے والا ایسی بات کرتے ہو, تمہیں شرم نہیں آتی, تمہیں غیرت نہیں آتی, لکم دینکم ولی دین, تمہارا دین تمہارے لیے اور ہمارا دین ہمارے لیے, کیسے ہوئے؟ قرآن نہیں ہے, احادیث موجود نہیں ہے, تمہیں سمجھ نہیں ہے, عقل نہیں ہے تمہیں, اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہو, اللہ کے علاوہ غیروں کو اٹھتے بیٹھتے پکارتے ہو, اللہ کی مخلوقات کی دعائیاں دیتے ہو, استغاثے کرتے ہو, ان سے فریاد کرتے ہو, ان کی نظر و نیاز چڑھاتے ہو, ان کے نام کے ذبیحے ذبح کرتے ہو, ان کے مزارات درگاہ بنا بنا کر ان کو چومتے ہو اور کہتے ہو یہ دین ہے, رب کعبہ کی قسم ہے یہ دین نہیں ہے, یہ اسلام نہیں ہے, یہ کفر اور شرک سے بدتر دین ہے. یہ زمانے جاہلیت بلکہ کافر و مشرک نبی کے زمانے میں تھے, ان سے بھی بدتر دین ہے یہ. یاد رکھو وہ کلمہ نہیں پڑھتے تھے کیونکہ وہ جانتے تھے کلمے کا معنی کیا ہے. آج تم کلمہ پڑھتے ہو لیکن اس کے معنی سے ناواقف ہو, اس لیے یہ تمام سب ظلم کی حرکتیں کرتے ہو. شرم کرو, غیرت کرو. ہاں جناب علی, آج ہمارے ملکوں کے اندر یہی سب ہو رہا ہے. یہ رجب کا مہینہ ہے, اس رجب کے مہینے میں کیا جھینگا مچھلیاں نہیں ہوتی ہیں؟ ہاں, کیا جھینگا مچھلیاں نہیں ہوتی؟ بدعات بھی اسی مہینے کے اندر, شرکیات بھی اسی مہینے کے اندر. استغفر اللہ, آپ نے اس کی تفصیلات سنی ہوں گی اس سے پہلے خطبوں کے اندر, میں ان میں نہیں جانا چاہتا, لیکن آج جس ناسور کی طرف, جس جرم کی طرف میں آپ کی توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں اور آپ سے درخواست کرنا چاہتا ہوں اور آپ کو یہ بیان دینا چاہتا ہوں, بیان بتانا چاہتا ہوں کہ اپنے ملکوں سے, اپنے اپنے ملکوں میں جد و جہد جاری کرو, کوشش کرو کہ اس شرک کے اس ناسور کو, اس زہر کو مٹاؤ, اس کو ختم کرنے کی جد و جہد کرو, کوشش کرو, اپنے روپے, اپنے پیسے, اپنی محنت, اپنی زبان, اپنے اخلاق, اپنے کردار, اپنے سلوک سے اس کو ختم کرنے کی, اپنی آوازوں سے اسے ختم کرنے کی کوشش. خاموش رہو گے, گونگے الشیطان الاخرس, گونگا شیطان بنے رہو گے تو شیطان کے ساتھ تمہارا چلو. یہ نہ سوچو یہ مولویوں کی ذمہ داری ہے, یہ فلانے کی ذمہ داری, بس ہماری ذمہ داری تو بس یہ ہے, کمائیں کھائیں, جہنم کو بھریں اور پھر جا کے وہاں جہنم کو بھر لینا. ایسے ہی رہو گے تو وہاں بھی جہنم سے بھرے جاؤ. اگر یہ کام کرو, محنت کرنا پڑے گی, آپ کو بھی اٹھنا پڑے گا, کھڑا ہونا پڑے گا, اس دعوت کو لے کر کے اپنے اپنے گھر سے آغاز کرنا پڑے گا, شروعات کرنا پڑے گا. یہ نہیں کہ فلانے ناراض ہو جائیں گے, فلانے ناخوش ہو جائیں گے, فلانی کی بیٹی کا طلاق ہو جائے گا گھر میں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں بیٹیاں زمانے جاہلیت کے دمی نبوت سے پہلے ابو لہب کے بیٹوں کے ساتھ اور دوسروں کے ساتھ, جو ہے دوسرے کفار کے ساتھ, عتبہ اور شیبہ کے ساتھ بیاہی بھی تھی. نبی کائنات نے توحید کی دعوت دی, دونوں بیٹیوں کو طلاق دے کر کے گھر کے دروازے کے اندر, ہماری بیٹیاں نبی کی بیٹیوں سے زیادہ خوش. بولو, ڈرتے ہو تم, خوف کھاتے ہو, اسی یہ ڈر تمہیں جو لوگوں کا ہے یہ تمہیں کبھی بچا نہیں سکتا. اس ڈر سے تم کبھی آزاد ہو سکتے, تم اپنے گھر کو, اپنی جان کو بچا سکتے نہیں, بچا سکتے. کاش ایسا ڈر اللہ کا ہو جائے, اللہ کا ڈر تمہارے دلوں کے اندر پیدا ہو جائے. رب ذوالجلال کی قسم ہے, رب ذوالجلال کی قسم ہے, وہ جلتے ہوئے انگارے بھی تمہارے لیے پھول بن جائیں گے انشاءاللہ. آج بھی ہو جو براہیم تھا ایمان پیدا, آگ کر سکتی ہے اندازے بھی اسلام پیدا, بہتے ہوئے دھارے, ٹھاٹے مارتے ہوئے سمندر تمہارے لیے کھڑے ہو سکتے ہیں اور راستے میں تمہیں جگہ مل سکتی ہے, راستے مل سکتے ہیں, سمندر میں تمہیں سیمنٹڈ روڈ مل سکتا ہے. وہی اللہ آج بھی ہے جو موسیٰ علیہ السلام کی زبان میں, وہی اللہ آج بھی ہے جو ابراہیم کا اللہ تھا, وہی اللہ ہمارا اور آپ کا. اور یاد رکھو, اگر بدعملی کرو گے, شرک اور خرافات کے اندر رہو گے تو نوح کے بیٹے کا انجام دیکھ لو. تم اپنے آپ کو نبی کے خاندان والا ہی جوڑ کر کے کیوں نہ کہو, اپنے آپ کو سید السادات اور پتہ نہیں کس کس رشتے اور ناطے کے حوالے دو. نبی کے بیٹے سے افضل کوئی ہو سکتا؟ مگر
نوح کا بیٹا آنکھوں کے سامنے غرق ہو رہا ہے. حضرت نوح اٹھے آواز سے آواز دے رہے ہیں، اے بیٹے آ جا میری کشتی میں سوار ہو جا، آج میری کشتی میں جو بیٹھے گا وہی نجات پا سکتا ہے. اس نے کہا صاحب ہی نہیں، ہم پہاڑ کے اوپر چڑھ جائیں گے، ہمیں آج پہاڑ پناہ دے دے گا. اللہ جی یہ طوفانی موجیں کہاں تک میرا پیچھا کر سکتی ہیں، میں تو پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا. حضرت نوح علیہ السلام نے کہا کہ آج اللہ کے عذاب سے پہاڑ کی چوٹیاں بھی کیڑے بچا سکتی ہیں. آنکھوں کے سامنے ایک موج آئی، بیٹا غرق ہونے لگا. حضرت نوح شدت محبت میں آواز دے کر اللہ کو انہوں نے کہا اے اللہ میرا بیٹا غرق ہو رہا ہے. اللہ نے فرمایا خاموش خاموش، انہو عمل غیر صالح. ہاں وہ عمل غیر صالح ہے، وہ تیری جماعت میں نہیں ہے، وہ کہا مشرکوں کی جماعت میں. اے اللہ میرا بیٹا کہاں اندہ آواز دی تو فتکونہ ملت جائے گی، جاہلوں میں سے ہو جاؤ گے. جی ہاں خاموش ہو، یہ نہ سوچو نسبتیں بتا دیں گی، نسبتیں کھڑا کر دیں گی، نسبتیں یہ کر دیں گی. ایسی نسبت کے لوگ چچا ابو طالب بھی جہنم کے اندر ہیں. ہاں کم نسبت تھی، قریش کے سردار تھے، کم محبتیں نہیں تھی. تمہاری کون سی محبت، حلوے ماڈے کھانے والی محبت. ہاں حلوے ماڈے کھانے کے لیے نام نبی کا، یہ محبتیں تمہاری. وہ محبت حلوے ماڈے کے لیے نہیں تھی، وہ محبت تو وہ تھی یہ ابو طالب کی. یہ کفار نے کہا تھا کہ چچا خدیجہ کو ہمارے حوالے کر دو، قریش کے قبیلے کا خوبصورت سے خوبصورت لڑکا ہم تمہاری خدمت کے لیے دے دیتے ہیں، تمہارے بھتیجے کی شکل میں، ایک نہیں سو چاہیے سو دے دیتے ہیں، دے دو ہم اسے ذبح کر دیں، تمہارے بھتیجے کو ذبح کر دیں، کیونکہ وہ ہمارے معبودوں کے خلاف بولتا ہے، ہمارے باپ داداؤں کے دین کو غلط کرتا ہے. جرم یہی تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس نے تو تمام معبودوں کو چھڑوا کر ایک ہی معبود بنا دیا سب کو. اللہ کے نبی نے اور کیا جرم کیا تھا، وہ امین وہ صادق کا لقب پانے والا، اس نے کیا جرم کیا تھا؟ صرف توحید کی دعوت دی تھی کہ لوگو یہ زمین یا آسمان کا پیدا کرنے والا جس طرح ایک ہے وہی سچی عبادتوں کا مستحق بھی وہی ہے. یہ صنم یہ بت یہ تراشے ہوئے پتھروں کی مورتیاں یہ تمہارا کچھ نہیں کر سکتی، نہ بنا سکتی ہیں، نہ بگاڑ سکتی ہیں، گونگی ہیں، بہری ہیں، دیکھ نہیں سکتی، چل نہیں سکتی، پھر نہیں سکتی. انہیں ان کے سامنے سجدے نہ کرو، ان کے سامنے ہاتھ مت چھوڑو، ان کے سامنے سروں کو مت جھکاؤ، ان کی پوجا پاٹھ ان کی عبادت مت کرو، یہ سب تم نے اپنے ہاتھوں سے بنائے ہیں. اللہ نے جس کو بنایا ہے وہ زمین اور آسمان جس سے تمہیں فائدہ پہنچ رہا ہے، جو اللہ کے حکم سے چل رہے ہیں، یہ سارے اللہ کے بندے ہیں، اس اللہ کی عبادت کرو، اس اللہ کی عبادت کرو. یا ایھا الناس ان خلقناکم، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے سنسار کے لوگوں اپنے اس مالک کی عبادت کرو، پوجا کرو، جس نے تم کو بھی اور تمہارے باپ داداؤں کو پیدا کیا. لعلکم تتقون، تاکہ تم بہترین منش بہترین انسان بن سکو. کون ہے وہ مالک، کون ہے جسے تم نے اپنے ہاتھوں سے آٹوں سے بنایا ہوا ہے، مٹیوں سے بنایا ہوا ہے، پتھروں کو تراش کے بنایا ہوا، یہ غلام جو ہمارے سروں پر چاند اور سورج بن کر کے گردش کرتے ہیں، یہ ہمارے غلام ہیں، ان غلاموں کو تم نے اپنا مالک سمجھا ہوا ہے. یہ زمین جو ہماری نوکر ہے، غلام ہے، جس کی چھاتی پر ہم چلتے ہیں، جسے اللہ نے بنایا، کیا تم اس کی پوجا کرتے ہو، اس کی پوجا کرتے ہو، اس کے سامنے سر جھکاتے ہو، یہ تمہارا کیا کر سکتی ہے؟ اس کس کی پوجا کرتے ہو، کون ہے مالک؟ الذي جعل لكم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون. وہ مالک کون ہے؟ وہ مالک وہ ہے جس نے تمہارے پیروں کے نیچے اس زمین کو بسترے کی شکل دیا. یہ بسترا ہے جس میں تم روتے ہو، جس کے تم منہ پر، اس کے چھاتی پر غلاظتیں کرتے ہو. جی ہاں کیا کرتے ہو، پیشاب اور پیخانے بھی کرتے ہو، اسی کی ماں بھی کہتے ہو، اسی کو ماں بھی کہتے ہو، اسی کے منہ پر اور اسی کے چہرے پر مونجتے اور رکھتے بھی ہو. غیرت نہیں آتی، شرم نہیں آتی تمہیں، ماں تو ایک ہی ہوتی ہے نا، بولو جو گھروں میں بیٹھی ہے اس کی کوئی عزت و آبرو نہیں، اس ماں کو کوئی نہیں پوچھتا، اسے بڑھاپا ہونے کی صورت میں لات مار کر سے بوڑھوں کے جو ہے ہاسٹلوں میں ڈال دیا جاتا ہے، اس کی کوئی خدمت نہیں کرتا،
اور جو ماں نہیں ہے اس کو ماں بنانے پھر رہے ہیں لوگ, اسی کی پوجا, اسی کی عبادت, اسی کے لیے مرنا, اسی کے لیے دھرنا کرتے. تو شرم کرو, غیرت کرو. انسانیت کہاں مر گئی اور کہاں ڈوب گئی تمہاری عقل, اور غیرت کہاں چلی گئی؟ شرم کرو, حیرت حیرت کی بات ہے. میں کہتا ہوں اتنے بڑے احمد, مجھے ایک بات عجیب و غریب ایک جگہ یاد آئی, میں پڑھ رہا تھا, استغفر اللہ, خیر جانے دیں, بات تو ایسی ہے کہ میں کیا بتاؤں. خیر, لکھنے میں اور بولنے میں بڑا فرق آتا ہے. لوگ نہ جانے کہاں سے آج کل میڈیا, سوشل میڈیا اتنی خطرناک ہے کہ جناب علی الف کا جیم اور جیم کا الف بنا دیتی ہے, انسان کو گدھا, گدھے کو انسان بنا دیتی ہے. کٹ پٹ کا عالم یہ ہے, ہے نا, کہ نہ جانے کہاں کہاں سے کہاں کہاں سے آدمی کو, وہی جسے کہاوت نے کہا تھا کہ کہاں کی اینٹ کہاں کا توڑا, بھاگمتی سے رشتہ جوڑا. اچھے خاصے شریفوں کو غنڈا اور بدماش بنا دیا جاتا ہے, اور اچھے اچھے غنڈوں اور بدماشوں کو صدارتیں اور کرسیاں اور حکمرانیاں مل جاتی ہیں. شریف روڈوں کے اوپر پارے پھرتے ہیں, اور حرام زادے نہ جانے کہاں کہاں جو ہے کیا کہتے ہیں, بڑے بڑے عہدوں کے اوپر فائز ہو جاتے ہیں. یہ دور ہے, یہ زمانہ, ایسے زمانے میں ہماری بدنصیبی ہے کہ ہم اور آپ زندہ ہیں اور جی رہے ہیں. لیکن پھر بھی اگر ہم حوصلوں کے ساتھ جیتے رہے, اگر ہم ان کو آواز دیتے رہے, اگر ہم ہدایت کی طرف لوگوں کو بلاتے رہے, یقیناً ہمارا اجر بھی وہی ہوگا جو مدنی تاجدار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے کہا تھا کہ تمہارے بعد میرے ایسے دوست آئیں گے, میرے ایسے بھائی آئیں گے جو اسلام کو اپنے مٹھیوں میں لیے رہیں گے. ایسا دور ہوگا کہ اس دور میں اسلام کو مضبوطی کے ساتھ پکڑنا ایسے ہوگا جیسے مٹھی کے اندر انگارے لینے کے برابر ہوگا. مٹھی کے اندر انگار لینا اسلام کو اپنانے کے برابر ہوگا. وہ عمل تھوڑا کریں گے لیکن اللہ انہیں اس کے اوپر اجر زیادہ عطا فرمائے گا. عزیزان محترم, عزیزان گرامی, غور کیجئے, فکر کیجئے, سوچئے. یہ دعوت ہے آپ کے لیے, ہم سب کے لیے, دنیا کو آباد کرنے کے لیے, صرف کھانے پینے کے لیے اللہ نے ہمیں نہیں بھیجا ہے, ہم کوئی اور چیز ہیں. جس وقت اقبال نے کہا تھا کہ جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے, جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں, ادھر ڈوبے ادھر نکلے, ادھر نکلے ادھر ڈوبے. اس طرح سے مومن ہوتا ہے. مومن کی یہ پہچان کافر, مومن کی یہ پہچان کافر کی یہ پہچان کہ وہ آفاق میں ہے, کافر کی یہ پہچان کہ وہ آفاق یعنی پوری دنیا, کافر کی یہ پہچان کہ وہ آفاق میں ہے گم, اور مومن کی یہ پہچان کہ آفاق اس میں گم, یا مومن کی یہ پہچان کہ گم اس میں ہے آفاق. مومن کو میں دنیا غور و فکر کرتی ہے, ریسرچ کرتی ہے, یار یہ لوگ تو سمندروں میں بھی چلے گئے تو ان کے لیے راستے بن گئے, ہاں غور کرتے ہیں ان کے پاس ہے کیا. یہ جہاں بھی جاتے ہیں اپنے قافلے جنگوں کے ساتھ, اپنی بیوی, اپنے بچے, اپنے خرچے برچے لے کے جاتے ہیں. یہ خوف نہیں ہے کہ یہ قتل ہو جائیں گے تو ان کی بیوی بچوں کا کیا حال ہوگا, یہ تو اس یقین کے ساتھ ایسا لگتا ہے چلتے ہیں کہ یہاں جہاں جا رہے ہیں اسے فتح کر کے ہی لوٹیں گے. لوگ اس میں ریسرچ کرتے ہیں, لیکن آج ہم پہ کون ریسرچ کرتا ہے؟ ہمیں تو زبالے کی طرح, کوڑے کرکٹ کی طرح پیچھے ڈھکیل دیا گیا. جاؤ کسی لائق نہیں, تم میں کیا ہے, تمہاری روح کھینچ لی گئی, اور روح محمدی جو تھی وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سلوک تھا, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام تھا, وہ میں سے وہ روح تمہاری طرح سے کھینچ لی گئی. تو میں بالکل بجھے ہوئے بلب کی طرح سروں پہ رکھے, جب چاہا کسی طرح چاہا اس کو ہٹا کر دوسرا بلب لا کر کے فٹ کر دیا گیا. یہ ہماری اور تمہاری کیفیت, اس کی وجہ یہی بڑا جرم ہے, شرک باللہ, یہ وہ جرم ہے, اور یہ وہ اتحاد کا پیمانہ ہے جسے اللہ نے یہود و نصارہ کو بھی کہا, قل یا اہل الکتاب, اے کتاب کے اوپر ایمان لانے والوں, یہودیوں نصرانیوں کوئی بھی, تعالوا الى کلمۃ سواء بیننا وبینکم, او ایک ایسے کلمے کی طرف جو ہمارے اور تمہارے درمیان متفق علیہ ہے. تم بھی جانتے ہو, تم بھی کہتے ہو کہ ہاں اللہ ہے, ہم بھی کہتے ہیں,
اسلام بھی کہتا ہے کہ ہے اللہ ہے. تو جب اللہ کو مانتے ہو, اللہ کو مانتے ہو, اللہ کو جانتے ہو, تو پھر اختلاف کیوں کرتے ہو؟ آؤ شرط اللہ رب العزت بیان فرما, اللہ نعبد الا اللہ, کہ صرف اسی ایک اللہ کی عبادت کریں. عبادت کے جتنے بھی کارکرم ہیں, عبادت کے جتنے بھی آداب ہیں, طور ہیں, طریقے ہیں, عبادت کے جتنے بھی آدمی انجام دیتا ہے جن چیزوں کو عبادت کہا جاتا ہے, وہ تمام سب چیزیں خاص کر دیں کس کے ساتھ؟ بولو بولو, اللہ عز و جل کے ساتھ. اس میں کسی غیر کو شریک اور ساجیدار, نظر, نیاز, یہ سب کس کے لیے؟ اللہ کے. اس میں کسی غیر کو شریک, کسی پیڑ کو, کسی پودے کو, کسی زندہ کو, کسی مردہ کو, کسی گھوڑے کو, کسی گدھے کو, کسی پیر کو, کسی نبی کو, کسی ولی کو, کسی شہید کو, کسی بڑے کو, کسی چھوٹے کو, کسی کے لیے نظر و نیاز, بولو, نہ کی جائے. پکارنا صرف اللہ کا. وَإِنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا, اللہ کے ساتھ کسی کو نہ پکارو. یہ پکارنا سب سے بڑی عبادت ہے, دعا. اب دعا مارے پکارنا, اب دعا ہوا عبادت, دعا ہی عبادت ہے. یہ صرف اللہ کے لیے. کس کے لیے؟ اللہ عز و جل کے لیے. اللہ کے سوا کسی نبی کو, کسی ولی کو, کسی پیر کو, کسی درخت کو, کسی پیڑ کو, کسی پودے کو, کسی مخلوق کو, کسی کو بھی, کسی کو بھی, کسی کو مدد کے لیے پکارنا نہ پکارنا. اللہ نعبد, اگر پکارو گے تو یہ عبادت ہے. اللہ نعبد الا اللہ, اللہ کے سوا ہم کسی کی عبادت کریں بس. نہیں نہیں, ولا مشرک به شيئا, ہر ہر چال بازوں کے, چال بازوں کے ہر ہر نقطوں پر, سوراخوں پر اللہ نے ڈھکن لگایا ہے. انسان ہے, انسان کا بنانے والا کون؟ اللہ. جانتا ہے یہ کتنا بڑا مکار ہے, یہ کتنا بڑا جاہل ہے, اللہ کو پتہ. یہ کرے گا کہے گا نہیں, یہ نہیں. اسی لیے اللہ نے یہ صرف نہیں کہا اللہ نعبد الا اللہ, کیا ہم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کریں, کافی تھی یہ بات. لیکن اللہ نے وہاں, بعض لوگ ایسے بھی ہیں, ہاں ہاں ہم اللہ کی عبادت کریں گے, ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کیا کرتے؟ ہاں موقع ملا تو غیر اللہ کی بھی ٹھنگ ٹھنگ مار لیا, ٹنکے ٹنکے مار دیے, ادھر بھی مار دیے, ان کو بھی مطلب آیا تو ادھر بھی لگا دیا. کوئی مسئلہ نہیں, کوئی مسئلہ نہیں, ہم اللہ کو تو پکار رہے نا, ہم تو اللہ کو پکار رہے ہیں. یہ بھی اللہ نہیں ہے, یہ ولی اللہ ہے. یہ کون ہے بولو؟ یہ اللہ نہیں ہے مانتے ہیں, لیکن یہ ولی اللہ ہے. اسی لیے ہم ان کو بھی کبھی کبھی, واہ تیری بیوی کہے یہ میرے شوہر ہیں, یہی میرے شوہر ہیں, لیکن کبھی کبھی یہ بھی بن جاتے ہیں. اس بسترے میں ہم انہیں بھی, بولو, شریک کر لیتے ہیں. آپ تسلیم کر لیں گے؟ بولیے, میں مثال دوں گا بعد میں. یہ تو میں صرف آپ کو صرف تھوڑا سا نہیں بتایا, کتنا خطرناک بھیانک یہ جرم. اللہ نعبد الا اللہ, اللہ کی ہی عبادت کریں, ولا نشرک به شیئا, اللہ کے ساتھ کسی کو شیئا, شیئا سرا برابر شیئا شریک. دو, تیسرا, ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله, یہ تیسرا قدم ہے, ٹھکر ہے اس سوراخ پر. یہ فلانے ہیں, یہ فلانے ہیں, فلانے امام ہیں, فلانے علامہ ہیں, فلانے بزرگ ہیں, فلا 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 فلا. اللہ نے ہم میں کوئی کسی کو اللہ کے سوا رب نہ بنائے. حضرت علی نے حاجت میں کہا اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله, اللہ نے فرمایا یہ یہود و نصارہ نے اللہ کے علاوہ دوسروں کو, اپنے مولویوں کو, اپنے پیروں کو, اپنے فقیروں کو رب بنا لیا. حضرت علی ابن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ, حاتم طائی کے بیٹے, یہی حائل ہے, حائل ہی کے اندر ان کی قبر موجود ہے, ان کی بیٹی کے نام سے صفانہ علاقہ, جمع علاقہ ہے گاؤں, سب جانتے ہیں, اہل حائل جانتے ہیں. ان کی بیٹی کا نام, بہن بھائی دونوں اسلام لائے تھے, تو ان کے بیٹے حضرت علی بیٹھے ہوئے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مدینہ منورہ میں.
انہوں نے کہا اللہ کے نبی ہم نے تو اپنے پیروں کو اپنے مولویوں کو رب نہیں بنایا تھا، نہ انہیں ہم سجدے کرتے تھے نہ ہمیں پکارتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ایسا نہیں تھا کہ وہ جس چیز کو حلال کہتے تھے تم اسے حلال سمجھتے تھے، جس چیز کو حرام کہتے تھے اسی کو حرام سمجھتے تھے. جیسا کہا مفتی صاحب ہے وہی ہمارا دین ہے. اپنی عقل، اپنا دماغ، اپنا قرآن، اپنا نبی کا فرمان نہیں کچھ، بس مفتی صاحب نے حلال کو حرام کر دیا، حرام کو حلال کر دیا، ہم مانتے ہیں. ایسا نہیں تھا. انہوں نے کہا ایسا تو تھا. وہ لوگ ہمارے کالے سفید کے مالک تھے، جیسا وہ فتویٰ دیتے تھے ویسا ہم لوگ عمل کرتے تھے. اللہ کے حبیب نے فرمایا یہی رب بنانا ہے، یہی رب بنانا ہے. یہ حق صرف اللہ کو ہے کسی چیز کو حلال کرے کسی چیز کو حرام کرے. حلال و حرام کرنے کا حق بھی دنیا میں کسی کو حاصل نہیں. یہ تین باتیں ہیں، آؤ جمع ہو جائے، اکٹھا ہو جائے، پوری دنیا کے اندر امن پیدا ہو جائے گا. یہ فارمولا ہے، آپ بھی ذہن میں رکھیں. کیا اللہ کے سوا کسی کی عبادت بولو نہ کرے. نمبر دو، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک اور ساجدہ نہ کرے. نمبر تین، اللہ کے سوا کسی کو رب، کسی مولوی کو، کسی پیر کو، کسی فقیر کو رب. اور رب بنانے کا مطلب تو سمجھ میں آیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھا دیا. اب اس سے بڑی بات اور کیا سمجھ میں آئی؟ آج میں اپنی بات یہیں روکتا ہوں. اگلی گفتگو تفصیلات کے ساتھ اگلے خطبے جمعہ میں زندگی رہی تو ہوگی انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو شرک کے خلاف شمشیر برہ بننے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کے خلاف جد و جہد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. امت کے درمیان، دنیا کے درمیان اتحاد و اتفاق پیدا کرنے کی اس توحید کی بنیاد پر اللہ توفیق عطا فرمائے. ہمارے دلوں میں محبت، اخلاص، قوت، بھائی چارگی باہمی طور پر ایک دوسرے کی پیدا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن و سنت پر عمل کرنے والا بنائے. اور امت مسلمہ پہ آئی ہوئی جو مصیبتیں اور پریشانیاں، اللہ تعالیٰ ان تمام سب چیزوں سے امت کو محفوظ فرمائے اور اس امت کے اندر برائیاں چاہنے والوں کو اللہ ہلاک و برباد فرمائے، امن و شانتی کو بھنگ کرنے والوں کو اللہ ہلاک و برباد فرمائے اور دنیا کے اندر امن کے پیغام اللہ کے اس دین کو، قرآن و سنت کو مٹانے والوں کو اللہ تعالیٰ اس دنیا سے نیست و نابود فرمائے، ان کے اوپر اپنی قہر کی بجلیاں نازل فرمائے، ان کے قدموں کے نیچے زلزلے اللہ تعالیٰ نازل فرمائے اور انہیں قہر سے محفوظ فرمائے. آمین یا رب العالمین. بارك الله لنا ولكم سبحانه ونفعني واياكم بالايات الحكيم انه تعالى جواد كريم ملك رؤوف رحيم.